شاہوں سے کچھ غرض نہ کسی تاجور سے ہے، شاہوں سے کچھ غرض نہ کسی تاجور سے ہے، میری تو آشنائی تیرے سنگ در سے ہے، میری تو آشنائی تیرے سنگ در سے ہے، جس راہ سے وہ سر میں خرام گزر گیا، جس راہ سے وہ سر میں خرام گزر گیا، نسبت میری جبی کو اسی راہ گزر سے ہے، نسبت میری جبی کو اسی راہ گزر عجیب نظر کا نظر سے ہے، یہ حادثہ عجیب نظر کا نظر سے ہے، یہ حادثہ عجیب نظر کا نظر سے ہے، مجھے کیا خیر و شر سے ہے، شاہوں سے کچھ غرض نہ کسی تاجور سے ہے، میری تو آشنائی تیرے سنگ در سے ہے، میری تو آشنائی تیرے سنگ در